के ऊपर आएगा तो हमारे ऊपर मूवमेंट्स की रेस्ट्रिक्शंस और परेशानियां बहुत बढ़ती चली जाएंगी। मैं इसको अपने एक ज़ाती वाक़े से मुंसलिक करता हूँ कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर लोगों के रवैये जैसे भी हों मुख्तलिफ भी होते हैं, मगर मेरे इंस्टीट्यूशन के अंदर हमेशा ये रहा कि जो भी रिटायर हुआ उसने पूरी ज़िंदगी मेरे साथ गुजारी तो हमने उसको फुल पेंशन पर उसको चलाते रहे। और एक साहब थे जिनको हम बड़े मियाँ कहते थे, वो उन्होंने 15-20 साल हमारे साथ सर्विस की घर पर, और जब वो काम करने में उनको बड़ी दिक्कत होने लगी तो हम भी ये सोचते थे कि क्यों किए चले जा रहे हैं, मगर ये कि अच्छे मुसलमान आदमी, उन्होंने कहा कि जब तक मैं कर सकता हूँ मैं करूँगा। तो खैर हमने उनको रिटायर, जब उन्होंने कहा तभी हमने रिटायर भी किया उनको। उनके साथ साथ किसी और को भी रख लिया था ताकि उनका हाथ बढ़ सके। कुछ अरसे वो हमारे यहाँ रहते रहे घर में, और फिर उसके बाद उन्होंने ये ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं अपनी बेटी के पास जाना चाहता हूँ। तो हमने कहा कि बहुत अच्छा। और कराची के अंदर हमारे घर से दूर अजीज़ाबाद में उनकी बेटी रहती थी, सौतेली बेटी थी। तो हमने ये जो सिस्टम के एतबार से, ये तो आप प्रूफ ऑफ लाइफ की बात कर रहे हैं, हम बेटी को वो रकम पहुँचाते थे, और फिर ये भी हमारी ख्वाहिश होती थी कि बड़े मियाँ से मुलाकात भी हो और ये पता चले कि उनका ख्याल भी रखा जा रहा है नहीं रखा जा रहा। दैट वाज आवर प्राइमरी इंटेंट। तो फिर हमें ख्याल हुआ कि कहीं कुछ गड़बड़ है, तो हमने बेटी से ये कहा कि जब ये पेंशन लेने आओ तुम इनकी, तो इनको साथ लेकर आओ, टैक्सी में बिठा कर लाओ, इनको कोई तकलीफ़ ना हो। तो उसने कहा जी टैक्सी का ख़र्चा, मैंने कहा वो हम ही बर्दाश्त करेंगे मगर लाओ ज़रूर। तो अच्छा है, बच्चों के साथ एक बुज़ुर्ग रिटायरी जो था उसकी मुलाकात हो जाती थी, कुछ मोहब्बतें निकल आती थीं। उसमें भी जब उनको दिक्कत होने लगी तो भी ये माना करके, हमें ये ख्याल नहीं था कि इंतकाल हो जाएगा और उसके बाद भी पेंशन जाती रहेगी। हमें सिर्फ ये ख्याल था कि उनकी सेहत का मुनासिब इंतज़ाम खाने पीने का चल रहा है नहीं चल रहा। तो फिर हर महीने हमारा बेटा जाता था पेंशन लेकर। तो ये अगर कोई ऐसा सिस्टम बन जाए जिसके अंदर पर्सनल आइडेंटिफिकेशन बेहतर हो जाए, तो उसकी कोशिश हमेशा रही। जाली आदमी आकर पैसे ले जाता रहा, पुरानी तारीख़ है, पूरी भरी होगी जनाब, कब से कब तक। हमने इलेक्शन कराने की नीयत की, सेक्रेटरी जनरल था पार्टी का, तो इलेक्शन कराने की नीयत की, तो उसके अंदर 35 लाख लोग मेंबर बन गए। तो बड़ा मुश्किल हो गया कि भाई इलेक्शन कैसे कराएंगे। तो खैर हमने उस वक्त भी, दिस इज़ 2009 एंड 10, हमने उस वक्त टेक्नोलॉजी को ब्रोच किया। हमने ये कहा, और उस वक्त वॉइस रिकग्निशन सिस्टम मैच्योर हो चुका था कि सिर्फ आवाज़ से पहचान लिया जाए आदमी। अच्छा, और उसकी रिकग्निशन लेवल वाज एज क्लोज एज टू द थंबप्रिंट एज पॉसिबल, प्रिटी क्लोज। तो थंबप्रिंट्स वाला किस्सा नहीं आया था, मौजूद है, नादरा के अंदर मौजूद था, फिज़िकल देखते थे। मगर ये जो वॉइस रिकग्निशन था, ये यूबीएल और कुछ बैंक्स पाकिस्तान में इसको ब्रोच भी कर रहे थे, मगर वो हमारे लिए बड़ा एक्सपेंसिव हुआ, तो हमने उसको डिस्पेंस कर दिया। बट वी थॉट ऑफ दैट। उसके बाद जनाब मैं ये समझता हूँ कि आज भी फॉल्स आइडेंटिटी, फेक आइडेंटिटी, आइडेंटिटी की चोरी दुनिया के अंदर आप ये सब कुछ देख रहे हैं। बट एट द सेम टाइम टेक्नोलॉजी इतनी आसानी पैदा करता है कि उसको अपने साथ इस्तेमाल ना करना बड़ी ज़्यादती है। तो लिहाजा मैं मुबारकबाद देता हूँ आप सब लोगों ने जिन्होंने मेहनत करके ये कदम उठाया। आपने ये ज़िक्र नहीं किया, चलते चलते मुझे बता दीजिएगा कि ये टेस्ट रन कितने दिन का होगा और कब तक ये आप सब के लिए करेंगे, क्योंकि ये बहुत बड़ा अमाउंट है। 60 अरब रुपए आप डिस्पेंस करते हैं इन पेंशन्स, और 1.4 मिलियन पीपल गेट पेंशन्स। अब इसके एक आगे भी है। आगे मसला ये है, मिसाल के तौर पर जैसे हमारे बड़े मियाँ की आप मिसाल दे लें, लोगों को बैंक में आकर फ़िलहाल ये अपने आप को, या एटीएम मशीन में जाकर अपनी आइडेंटिटी साबित करनी पड़ेगी एवरी 6 months। बट नादरा यहाँ बैठे, एंड आई एम वेरी इम्प्रेस्ड बाय नादरा एज एन ऑर्गेनाइजेशन एंड एन एसोसिएशन। ये दुनिया के अंदर
لوگوں کی آئیڈینٹی بناتے ہیں. یعنی جو 18 سال کا ہو گیا اس کی آئیڈینٹی بنتی ہے. پاکستان میں فزیکلی آ سکتا ہے, اپنا فنگر پرنٹ دے سکتا ہے, کسی جگہ پر جا کر دے سکتا ہے اور فزیکلی بات ہو جاتی ہے. بٹ واٹ ہیپنز ان دا ریسٹ آف دا ورلڈ؟ تو انہوں نے فنگر پرنٹ کی بنیاد پر ہی آئیڈینٹی کریشن بھی کر رہے ہیں وداؤٹ اے پرسن وزٹنگ دا نادرا آفس. اب اس کی ٹیکنیکلٹیز یہ ہیں کہ جناب وہ کالے کاغذ کے اوپر وہ اپنے فنگر پرنٹس لگائے گا, ان نادرا کا سسٹم ریڈ کرے گا اور بہت کچھ چیزیں ہوں گی. مگر آئی ڈی کارڈ باہر کے ملکوں میں کوئی پاکستانی ہو جو 18 سال کا ہوا ہو تو اس کو بغیر ایمبیسی جائے ہوئے یا کسی جگہ بغیر جائے ہوئے آئیڈینٹی کی ایک کریٹ کرا رہے ہیں. اچھا, تو جب آدمی بوڑھا ہو گیا, جیسے آپ نے کہا 7% کا فنگر پرنٹ جو ہے وہ ہو نہیں پاتا, مزدوروں کا نہیں ہو پاتا, ہم سنتے رہتے ہیں مزدوروں کا نہیں ہو پاتا, کچھ بیماریوں کی وجہ سے نہیں ہو سکتا, بڑھاپے میں نہیں ہو پاتا. تو about 7%, ہم 12% سمجھتے تھے, 7 to 12% یہ رینج کرتا ہے. اس کو کیا کریں؟ تو جب ووٹنگ ہوگی, اگر بائیو میٹرک الیکشن کمیشن نے اڈاپٹ کیا, آپ ذہن میں رکھیں کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین از ناٹ اے بائیو میٹرک مشین. یہ ڈیسیشن الیکشن کمیشن کا ہے کہ وہ بائیو میٹرک کریں یا تصویر دیکھیں جیسے پہلے دیکھتے تھے. پہلے تصویر نہیں, آئی ڈی کارڈ سے پہلے صرف آدمی کلیم کرتا تھا کہ میں فلانا ہوں اور پھر لوگ دے دیتے اس کو, وہ ووٹ ڈال دیتا تھا. پھر جب آئی ڈی کارڈ آیا تو آئی ڈی کارڈ دیکھ کر یہ ووٹ ڈالنے کی کیفیت اوریجنل آئی ڈی کارڈ کے ساتھ شروع ہو گئی. تو اب بائیو میٹرک اگر الیکشن کمیشن چاہے تو ہوگا, ورنہ تصویر موجود ہے. اب تصویر کے ساتھ پہچان بھی سکتے ہیں آپ. اور پچھلے شاید 2013 کے اندر یہ طے پایا, مجھے یاد نہیں 2013 میں یا 18 میں, کہ خواتین کی تصویر نہیں ہوگی. مگر اب شاید یہ ڈیسیشن بھی ہے کہ خواتین کی تصویر بھی ہوگی, کیونکہ وہ خواتین پولنگ ایجنٹس اور خواتین پریسائڈنگ آفیسر ہے, تو خواتین کی بھی تصویر ہوگی اور مردوں کی بھی تصویر ہوگی. بٹ واٹ ایلس کین بی ڈن؟ پچھلے دنوں آپ کو میں نے بھیجا بھی تھا چیئرمین صاحب, ایک خاتون جس کے دونوں ہاتھ نہیں ہیں, وہ یہ کہہ رہی تھی کہ جب میں بینک جاتی ہوں تو مجھے بینک میں اکاؤنٹ کھولنا اور پروسیس کرنا مشکل ہے. تو پاکستان نے بڑے کام کیے ہیں. اس کے اندر آپ یہ دیکھیے کہ آئی ایم پراؤڈ آف دا فیکٹ کہ ڈسیبلڈ لوگ, تو منسٹری آف فارن افیئرس کی جو خاتون نابینا تھیں اور انہوں نے یونائٹڈ نیشنز میں تقریر کی, تو پاکستان گیٹس کریڈٹ فار آؤٹ اسٹینڈنگ ورک. اسی طرح سے نادرا از آؤٹ اسٹینڈنگ. آپ کے پڑوس کے ملک میں انہوں نے کوئی 10 سال پہلے شروع کیا نیا ڈیٹا بیس بنانا بیسڈ آن ریٹینل ریکگنیشن. اچھا, آپ آئی ٹی کی سب سے بڑی اسٹرینتھ کیا ہے؟ آپ سنتے رہتے ہوں گے کہ اے آئی ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, یہ وغیرہ وغیرہ. اچھا, میں آپ کو اگر اس کا جوس بتا دوں, ایک چیز جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور آئی ٹی کی سب سے بڑی چیز ہے, which probably covers 80 to 90% of the development. تو اے آئی کرتا کیا ہے؟ اے آئی پیٹرن ریکگنائز کرتا ہے, پیٹرن ان ڈیٹا اور پیٹرن ان فیسز, اور ہر جگہ صرف پیٹرن ریکگنائز کرتا ہے. ریپیٹنگ کوئی چیز کا پیٹرن ہو, پیٹرن ریکگنائز کرتا ہے. تو فیشل ریکگنیشن تو اب بڑی عروج پر پہنچ گئی. تو نادرا بھی سوچ ہی رہا ہوگا, کیونکہ ان کے پاس تو تصویریں بھی ہیں. فیشل ریکگنیشن از ناٹ این ایشو, تصویریں بھی ہیں. اور اسی فیس کے ساتھ امکان ہوگا کہ جب تصویر کھینچی جاتی ہے تو آپ کو یاد ہوگا کہ تصویر میں کبھی کبھی آنکھیں لال ہوا کرتی تھیں تصویر جب کھینچی, تو ایکچولی وہ دوسری جانب جرأت و بہادری کی لازوال داستان نشان حیدر کا اعزاز پانے والے سوار محمد حسین شہید کا 50واں یوم شہادت. اس سلسلے میں ان کے مزار پر تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے. پھولوں کی چادر چڑھائی جا رہی ہے اور سلامی پیش کی جا رہی ہے. مادر وطن کے بہادر سپوت کو قوم کا زبردست خراج عقیدت. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. یا رب العزت ہماری فاتحہ خوانی کو اپنی بارگاہ رب العزت میں قبول فرما. یا رب العالمین اس کا ثواب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی تمام امت کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. یا رب العالمین بالخصوص سوار محمد حسین شہید اور آپ کے جملہ رفقا کو اس قرآن مجید کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرما. یا رب العالمین ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما. یا رب العالمین ملک پاکستان کی حفاظت پر معمور تمام اداروں کی حفاظت فرما. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین آمین. نشان حیدر کا اعزاز پانے والے سوار محمد حسین شہید کا 50واں یوم شہادت. اس سلسلے میں ان کے مزار پر تقریب منعقد کی گئی ہے اور ان کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا گیا ہے. ابھی آپ کو براہ راست لیے چلیں گے. صدر مملکت کا تقریب سے خطاب جاری ہے. جو آئی ٹی کانٹریکٹ کسی کو دیتے ہیں نا کہ تم یہ سافٹ ویئر بناؤ، تو اس کے اوپر وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ اس کی پروڈکشن کیا ہوگی. جھوٹ نہیں بول پائے گا. دے ہیو ویز آف اسیسنگ کہ ہاؤ مینی لائنز آف کوڈ ڈیڈ ہی رائٹ. اچھا، اور جب امتحان لیتے ہیں تو 1 کیمرہ 2 کیمرہ 3 کیمراز لگا کر کمپیوٹر کے ساتھ امتحان بھی ہو جاتا ہے. اٹس لائک این انویجیلیٹر. انویجیلیٹر کی تو آنکھ یوں ہو جائے گی، کیمرہ کی نہیں ہوگی، اور اس کی ریکارڈنگ بھی اویلیبل رہے گی. تو کمپیوٹر پر بچہ کیا دیکھ رہا ہے وہ بھی آ گیا، ادھر بھی کمرے کے اوپر بھی کون کمرے کے اندر آیا کون گیا، اوپر بھی ہو گیا کہ کہیں کسی نوٹس کو تو نہیں دیکھ رہا. دیز آر سمپل تھنگز. ٹیکنالوجی اب آپ کا تیسرا ہاتھ بن جائے گا اور آلریڈی بنتا جا رہا ہے. تو لہٰذا میں سمجھتا یہ ہوں. اب اسی طرح سے آپ یہ دیکھیے، اور ریزسٹنس بڑا ہوتا ہے ٹیکنالوجی کے اعتبار سے کہ یہاں فیل ہو جائے گا، یہاں فیل ہو جائے گا. اور یہ نادرا بھی کوشش کر رہی ہے کہ انٹرنیٹ ووٹنگ ہو سکے اوورسیز پاکستانی کے لیے. وہاں پر بھی ایشو ہے یہی کہ لوگ اپنے آپ کو کیسے آئیڈینٹیفائی کریں گے ووٹ ڈالنے کے لیے. اچھا، یہاں تو اب فزیکلی بندہ گیا، بائیو میٹرک ہو گئی، ورنہ تصویر ہو گئی، لوگوں نے بیٹھ کر ڈیسیژن کر لیا. اب جو بندہ ہے ہی نہیں، انٹرنیٹ پر موجود ہے، تو جیسے نادرا آئی ڈی کریٹ کر رہا ہے کسی بندے کی، تو ووٹنگ از اے مچ لیسر پروسیس. تو وہ جو آئی ڈی کریٹ ہو سکتا ہے تو ووٹنگ بھی ہو سکتی ہے. بٹ یہ سارے ایریاز چاہے فزیکل ہوں، فزیکل ہیکر چور زبردستی میری آئی ڈی اور میرا آئی ڈی کارڈ لے جا کر کوئی کام کر سکتا ہے. تو اسی طرح سے ہوا کے اندر، انٹرنیٹ کے اندر بھی ہیکنگ کا امکان ہے. مگر ہیکنگ کا امکان اگر آپ کا پروٹیکشن میکینزمز اچھا ہو تو کام 99% ہو جائے گا اور ہیکنگ 1% رہے گی. آلریڈی بینک کے سارا سسٹمز موجود ہیں. آپ خبر سن لیتے ہیں کہ ایف بی آر کے اندر ہیکنگ اٹیمپٹ ہوئی ہے، فلانی جگہ پر ہوئی. بٹ دی اماؤنٹ آف ورک ڈوئنگ از ہیپننگ
ऑन द इंटरनेट इन पाकिस्तान, वो हैकिंग तो उसका 0.001% भी नहीं होगा, मगर खबर बड़ी अच्छी है। जिस तरह से ख़राब खबर की रजिस्ट्री बड़ी अच्छी है, तो उसी तरह से ये खबर भी बड़ी अच्छी कि हैक हो गया, मगर काम बहुत होता है। मैं आपको मिसाल देता हूँ, हैकिंग की पॉसिबिलिटी पाकिस्तान में जितनी हैकिंग आज तक हुई है, अभी हमारे सिस्टम्स कमज़ोर हैं, मगर पाकिस्तान में भी जितनी हैकिंग आज तक हुई है, उससे कहीं ज़्यादा रिस्क इस बात में है कि आप हवाई जहाज़ पकड़े और हवाई जहाज़ क्रैश हो जाए, कहीं ज़्यादा रिस्क है। मगर आप हवाई जहाज़, किसी ने हवाई जहाज़ पर सवारी करना छोड़ा तो नहीं, कहीं ज़्यादा रिस्क है कंपेयर टू हैकिंग। तो लिहाजा डिसप्रोपोर्शनेट अगर लोगों को अलार्म किया जाए तो नतीजा ये होता है कि तरक्की रुकी रहती है, कम हो जाती है, स्लो हो जाती है। आपने मिसाल दी जनाब ऑडिटर जनरल साहब अज़रबैजान की, तो और आपने कहा कि जनाब वहाँ तरक्की हुई और यहाँ पर कुछ कम, और इसी बात का अफसोस है। तो मैं समझता हूँ कि आप जहन में रखिए कि तरक्की जो है वो ऑयल से नहीं होगी, वो नेचुरल रिसोर्सेज से नहीं होगी, वो हमारी अपनी इंटेलेक्चुअल रिसोर्सेज जैसे जैसे हम डेवलप करेंगे उसी से तरक्की है, और उसी से तरक्की देरपा होगी। जापान जर्मनी डिस्ट्रॉय भी हो जाएं तो भी उनके लोग अगर ज़िंदा हैं तो वो अपने मुल्क को वापस वहीं खड़ा कर सकते हैं जहाँ पर था। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि बेइंतहा ज़रूरी है कि कौम के अंदर अगर रेजिस्टेंस है टेक्नोलॉजी का, तो वो देख देख कर कम होना चाहिए। और रेजिस्टेंस अजीब सा है, हर वक्त हम टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं, टेलीफोन के ज़रिए दुनिया के सारे काम कर रहे हैं, मगर ये कि कभी कभी एक रेजिस्टेंस आ जाता है। और मैं आपको मिसाल देता हूँ, ये तो एक तो ये है कि जो इंटरनेट वोटिंग का जैसे ही ये फाइनलाइज करेंगे तो ये मामला पब्लिक डिबेट में बहुत आएगा कि किस तरह से आइडेंटिटी को हैंडल करेंगे, ये नादरा का जो सिस्टम डेवलप होगा, किस तरह से आइडेंटिटी को हैंडल करेंगे, किस तरह से वोटिंग कराएंगे और किस तरह से वोटिंग का ऑडिट ट्रेल भी हो सके। सारी चीज़ों का इम्कान है, बट दे हैव अ ह्यूज टास्क विद देम ऑन देयर हैंड्स। आप टेक्नोलॉजी रेजिस्टेंस के अंदर मैं एक और मिसाल देता चलूँ बिफोर आई क्लोज माई डिस्कशन विद यू। आपसे बिल्कुल ऐसे बात मैं चाहता हूँ हो जैसे गवर्नमेंट सर्विस के अंदर आप लोग हैं, और हर अंदाज से आपकी कोशिश ये है कि पाकिस्तान में इन ऑटोमेशन करके लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करें, और उसके साथ साथ आप करप्शन को रोकने के तरीके, ये भी पैटर्न जो है ना, ये भी अकाउंट्स के अंदर रिकग्नाइज होते हैं। जो आपका जो ऑडिट सिस्टम है, ऑडिट सिस्टम देखता यही है कि पैटर्न से हटकर जो गड़बड़ है यहाँ पर कोई चक्कर ज़रूर है, तो वही पैटर्न रिकग्नाइज करता है। बट व्हेन पैटर्न रिकग्निशन गोज बियॉन्ड द ह्यूमन स्किल्स इनटू एन एआई स्किल, ट्रिमेंडस एडवांटेज है। यानी इंसान अगर 10 कंपनियों के अकाउंट देख सकता है तो एआई डिपेंडिंग ऑन द बेस 10,000 कंपनियों के अकाउंट्स देख सकता है। एंड देयर टाइम इज कमिंग, ये जो ब्रिक एंड मॉर्टर बैंक्स हैं इसका ज़माना ख़त्म होता जा रहा है। यानी ये कि कहा यह जा रहा है कि बैंक्स ऐसे खुल गए हैं जो कहते हैं कि जी आपसे ना हमारे ज़ाती मुलाकात की ज़रूरत है, आप अपना डेटा हमसे शेयर कर लीजिए और रेगुलरली करते रहिए, अपने अकाउंट शेयर करते रहिए। आपको जब लोन चाहिए होगा या बढ़ाना चाहेंगे, विद इन 2 मिनट्स वी विल गिव यू अ वर्डिक्ट। इतना फास्ट असेसमेंट ऑफ अकाउंट्स आज मौजूद है, बाद की बात नहीं, आज मौजूद है। तो मे बी ब्रिक एंड मॉर्टर बैंक्स में जाने के लिए बहुत सारे लोग तो अब भी नहीं जाते, सारे ट्रांसफ़र जैसे रास्त खुल जाएगा और बहुत सारी कैफियत खुल जाएंगी तो अपने टेलीफोन पर सारे काम आप करेंगे। वो यू मे नॉट हैव टू विजिट एनी प्लेस टू बी एबल टू डू दैट। तो मैं ये समझता हूँ कि यही जो रेजिस्टेंस है इसका हमें ख्याल करना पड़ेगा। एक तो डिजिटल बैंकिंग एम्पावरमेंट बड़ी करेगी, एहसास का डिस्ट्रीब्यूशन इनटू अकाउंट्स ऑफ द वुमेन बहुत बड़ी चेंज लेकर आएगा। द एबिलिटी फॉर मी टू सेंड एनी वन ऑफ यू मनी विदाउट वरिंग अबाउट द फैक्ट कि प्लेटफॉर्म क्या है, प्लेटफॉर्म पीछे हो और सामने सिर्फ माई एबिलिटी टू ट्रांसफ़र मनी फ्रॉम माई अकाउंट टू योर अकाउंट। तो इस तरह से समझाया जाता है कि अगर डिजिटलाइजेशन ऑफ द इकानमी हो जाए तो जीडीपी पर डायरेक्टली सिर्फ इस चीज़ का, विदाउट गुड्स विदाउट रिसोर्सेज, सिर्फ इस चीज़ का फ़र्क जो पड़ता है वो 2 से 3% तक पड़ता है अगर आपने। और ये सारी चीज़ें डिजिटलाइजेशन ऑफ द इकानमी के अंदर ये हाथ बटा रहे हैं और इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर और दूसरी चीज़ें आती चली जाएंगी। मगर 2-3 चीज़ें बड़ी अहम आपसे जिक्र करता चलूँ। एक तो ये कि फ़ैसले जल्दी करें, ये ज़माना फ़ैसले
جو فیصلہ آج ہونا ہے وہ کل تک بھی یہ زمانہ برداشت نہیں کرتا. اور پرائیویٹ سیکٹر میں آپ دیکھتے ہیں کمپیئر ٹو دا گورنمنٹ سیکٹر، پرائیویٹ سیکٹر میں اسی وجہ سے فیصلے جلدی ہوتے ہیں. تو فیصلے آپ جلدی کریں اور ٹیکنالوجی کو ایکسیپٹ کریں. اور بڑا ریزسٹنس، یعنی میں آپ کو بتاؤں کہ جیسے میں محنت کر رہا ہوں الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور انٹرنیٹ ووٹنگ پر، میرا پرانا تجربہ اس کے اندر ہے کہ میں نے پارٹی کے 35 لاکھ ووٹ ڈلوائے 2010 میں الیکٹرانکلی، ٹیلی فون پر ڈلوائے. تو میرا بڑا تجربہ چیئرمین اسمبلی کے اندر بھی میں نے چیئر کیا اس کمیٹی کو، اور ابھی بھی میں مشورہ دے رہا ہوں کہ اس کو کس طرح سے بہتر کیا جائے. تو الیکٹرانک ووٹنگ، امیجن کریں کہ ایک سمپل چیز کے اوپر بھی ریزسٹنس ہے، تو اس کا مطلب ٹرسٹ فیکٹر ڈیفیسٹ ہے. ریزسٹنس کیا ہے؟ ایک مشین ہے، جیسے کیلکولیٹر آپ کے یہاں آپ نے پیسے اس میں ڈالا کہ کس کو ووٹ دیا ہے، ووٹ پرنٹ ہو کر آپ کے ہاتھ میں آ رہا ہے، چھوٹا سا ووٹ پرنٹ ہو کر آپ کے ہاتھ میں آ رہا ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ غلط پرنٹ ہو گیا، واپس کر دیں، اس کو وہ پریسائڈنگ آفیسر پھاڑ پھوڑ کر پھینک دے گا، ریکارڈ کر لے گا کہ جی ووٹ غلط پرنٹ ہو گیا. اگر آپ سمجھتے ہیں صحیح پرنٹ ہوا، اس کو فولڈ کر کے آپ بیلٹ باکس میں ڈال دیں. اچھا، یہاں تک تو یہ وہی پرانا سسٹم ہے، سوائے اس کے ووٹ چھپا ہوا نہیں ہے پرانا، بلکہ اسی وقت آپ نے جو کہا اس اعتبار سے سمبل چھپ گیا. ایک اس کے ساتھ ایک مشین لگا دی گئی، جیسے آپ کی بلڈنگ کے اندر کہیں نہ کہیں کیمرہ بھی تو ہوگا نا. پہلے کیمرہ سے پہلے کیا تھا کہ رجسٹر ہوتا تھا، وہ آدمی انٹر کرتا تھا کہ فلانا آدمی آیا، یہ ہوا. کیمرے کے ساتھ آٹومیٹک رجسٹریشن ہے. تو اس کے اندر ایک کیلکولیٹر ہے جو بٹن دبایا اس کی گنتی رکھتا ہے. تو پیپر ووٹ اپنی جگہ پر ہے، دیر از نو ایشو. یہ جو مشین ہے یہ صرف آپ کو اسی وقت بتا دے گی کہ ووٹ کتنے پڑے، تاکہ یہ جو بات ہوتی ہے نا کہ 4 گھنٹے لگے، 10 گھنٹے لگے، پریسائڈنگ آفیسر غائب ہو گئے، اغوا ہو گئے، رزلٹ کا پتہ نہیں چل رہا، رزلٹ میں کوئی گڑبڑ ہو رہی، اٹ جسٹ اوور کمز دیٹ. سو دیر فار اٹ از امپورٹنٹ کہ جو قومیں ترقی کریں گی وہ قومیں وہ ہیں جن کی لیڈرشپ ان کو نئے دور کی ٹیکنالوجیز پر سوار کرے، اور وہ قوم نئے دور کی ٹیکنالوجی کو جلدی ایبزارب کرے. وی آر آلریڈی لیٹ in adopting things which we could have adopted 15 years ago despite our resources. چیزیں سستی تھیں، آن لائن ایجوکیشن ٹولز اویلیبل ہیں، 15 سال سے ہم نے نہیں اڈاپٹ کیا. جب کووڈ نے ہمیں اڈاپٹ کروا دیا تو ہم نے کر لیا. تو قومیں وہ ہوتی ہیں جو پہلے سے ٹرینڈ پہچان کر اپنی ضرورت کے اعتبار سے جلدی بھاگ کر اس بس پر سوار ہوتی ہیں جو نئے دور کی بس ہے. تو لہٰذا میں اس وجہ سے اس بات میں بڑا خوش ہوں کہ آپ نے ایک اور قدم اٹھایا، اور دیکھ کر اس کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے آپ کو کانفیڈنس ہوگا تو آپ اس کام کو بڑھاتے جائیں گے. تو with credit and thanks to the Controller General of Accounts, the Auditor General and Nadra and the entire team, in fact Siemens کی کوآپریشن اور آپ لوگوں کو، آپ سب لوگوں کا بے انتہا شکریہ. السلام علیکم.